اسلام علیکم ایوری ون، 15 اگست 2024 100 پرائز بونڈ جو کہ کراچی کے اندر اناؤنس ہونے جا رہا ہے، اس کا ابھی تک رزلٹ اناؤنس نہیں کیا گیا۔ فرسٹ پرائز، سیکنڈ پرائز اور تھرڈ پرائز کی ڈیٹیل آپ لوگوں کے سامنے سکرین پہ شو ہو رہی ہوگی۔ ابھی تک کمپلیٹ رزلٹ اس کا اناؤنس نہیں کیا گیا، پیچھے سے ہی ڈیلے ہے، ابھی تک ویب سائٹ پہ جو ہے رزلٹ اپلوڈ نہیں کیا گیا۔ جیسے ہی رزلٹ اپلوڈ ہو جاتا ہے، فرسٹ سیکنڈ اور تھرڈ پرائز جیسے ہی اناؤنس ہو جاتے ہیں، ان کے نمبرز جو اناؤنس ہو جائیں گے تو میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر دوں گی۔ اس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کو پریس کر لیں تاکہ جیسے ویڈیو اپلوڈ ہو آپ لوگوں تک اس کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اس کے علاوہ 1500 پرائز بونڈ کا بھی آج رزلٹ اناؤنس ہونا تھا جو کہ ہو چکا ہے، اور میں نے آپ لوگوں کے ساتھ فرسٹ سیکنڈ اور تھرڈ پرائزز شیئر کر دیے ہیں، آپ کو چینل پہ مل جائیں گے، چینل وزٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو 1500 والا پرائز بونڈ تھا وہ ملتان کے اندر ہو رہا تھا، جبکہ 100 روپیز والا جو پرائز بونڈ ہے وہ کراچی کے اندر ہو رہا ہے۔ جیسے اس کا کمپلیٹ رزلٹ آتا ہے آپ کو میرے چینل پہ مل جائے گا۔ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کو پریس کر لیں تاکہ جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ ہو آپ لوگوں تک اس کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے پہنچ سکے۔ باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔